Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah wa ala ahli wa sahbihi ajmeen, amma ba'd. Qala ta'ala fi kalamihi al-majid, ya ayyuhal ladhina amanu taqullah wa dharu ma baqiya min al-riba in kuntum mu'mineen. Fa illam tafalu fa'adhanu bi harbi min Allahi wa rasuli. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hamari is nashist ka mauzu hai, wo khatarnak mauzu, وہ خطرناک چیز جو دنیا کے کئی انسانوں کو برباد کر رہی ہے اور وہ چیز ہے ربا سود. میرے بھائیوں, سود کے بارے میں آیات احادیث بہت ہی سخت بہت ہی سٹرکٹ ہے. آپ کو ایسا شاید ہی کوئی گناہ ملے گا جس کے لیے اتنی سخت وعیدیں اتنی سخت وارننگز. اور ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سخت الفاظ میں اس کے تعلق سے وارن کیا, لیکن آج کے زمانے میں بہت سارے لوگ ہیں جو الگ الگ ایکسکیوزز الگ الگ بہانے دے کر سود میں ڈیلنگ کرتے ہیں الگ الگ طریقے سے یا سودی کاموں کو سپورٹ کرتے ہیں. آئیے ہم دیکھتے ہیں ان چیزوں کو. سب سے پہلی دلیل قرآن کی آیت ہے سورہ بقرہ کی سورہ 2 آیت نمبر 275. آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے الذین یاکلون الربا, وہ لوگ جو سود کھاتے ہیں, لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطہ الشیطان من المس, وہ لوگ ویسے کھڑے رہیں گے جیسے شیطان کے چھونے سے ایک شخص پاگل ہو جاتا ہے, وہ لوگ ویسے کھڑے رہیں گے. رہیں گے مطلب کب؟ قیامت کے دن. قیامت کے دن جب اٹھائے جائیں گے تو الذین یاکلون الربا, جو لوگ سود کھاتے ہیں وہ لوگ کھڑے کیسے ہوں گے, وہ لوگوں کا حال کیا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا ایڈوانس میں, اور یہ ایک وارننگ کے طور پر بتایا ہے کہ وہ لوگ اسی طرح کھڑے رہیں گے جیسے ایک شخص کو شیطان کے چھونے سے پاگل ہونے کے بعد اس کا حال جیسا ہوتا ہے نا, ویسا ہی حال ان کا ہوگا. اس آیت سے ہمیں دو باتیں پتہ چلی. ایک بات تو یہ پتہ چلی کہ جو چیز کو اللہ تعالیٰ نے ذکر کی ہے وہ حقیقت ہے دنیا میں, کہ شیطان کے چھونے سے پاگل ہوتا ہے کوئی, اور ہم سب جانتے ہیں کہ ایسے لوگ ہیں جو پاگل ہو جاتے ہیں شیطان کے پوزیشن کی وجہ سے, جنوں کے آنے کی وجہ سے ایک انسان کا حال بے حال ہو جاتا ہے. اب اس کا جو حال ہوتا ہے ویسا ہی حال ہوگا سود کھانے والے کا, ہمیں یہ آیت سے پتہ چلا. کب؟ قیامت کے دن. مطلب ہو سکتا ہے دنیا میں وہ اچھی طرح سے سوٹ بوٹ اچھی طرح سے آفس کار پلش اچھے حالات میں رہا ہوگا, لیکن قیامت کے دن اس کا حال ہوگا یتخبطہ الشیطان من المس, شیطان کے چھونے سے جو شخص پاگل ہو گیا اس کا جو حال تھا ویسا ہی حال سود کھانے والے کا ہوگا. اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہا کہ ذلک بانہم قالوا, یہ اس لیے کیونکہ وہ لوگ کہتے ہیں انما البیع تجارت, سود کی طرح ہے. بولے تجارت کے اندر پروفٹ آتا ہے, حلال ہے کہ نہیں ہے؟ سود میں انٹرسٹ پر دو تو سود آتا ہے, تو وہ کہتے ہیں کہ یہ تجارت کی طرح ہی تو ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا وَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا, اللہ تعالیٰ نے تجارت کو حلال کیا ہے سود کو حرام کیا ہے. اور پھر کہا, آگے سنیے بہت پیاری بات ہے, فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّن رَبِّهِ فَانْتَهَا فَلَهُ مَا سَلَفَ, پھر وہ جس کے پاس نصیحت آتی ہے اپنے رب کی طرف سے, جس کے پاس نصیحت آتی ہے اپنے رب کی طرف سے, فن تہا اور وہ رک گیا, فلہو ما سلف, اس کے لیے ہے پچھلا. مطلب وہ جس کے پاس نصیحت آتی ہے اپنے رب کی طرف سے, فن تہا اور وہ رک گیا, اس کے لیے ہے پچھلا, فلہو ما سلف. کیا مطلب؟ مطلب کیا ہے یہاں پر؟ فلہو ما سلف پچھلا, پچھلی جو ایکٹیویٹیز اس نے کی تھی سود میں وہ چیز معاف ہے. کسے؟ دو کنڈیشن. فمن جاہو موعظت من ربہ, جس کے پاس نصیحت آئی اپنے رب کے طرف سے, اور فانتہا اور رک گیا. نصیحت آئی لیکن نہیں رکا, نصیحت آئی نہیں پہلے سے معلوم تھا کہ غلط ہے پھر بھی کر رہا تھا, تو اس کے لیے نہیں ہے معاف. لیکن کسی شخص کو معلوم ہی نہیں تھا, کوئی غیر مسلم ہے جس کو معلوم نہیں تھا کہ سود حرام ہے, کوئی شخص اسلام کی طرف آیا اس نے اسلام قبول کیا, کوئی مسلم ہے جس کو معلوم ہی نہیں تھا علم کی کمی کی وجہ سے, تو اس کے پاس جب نصیحت آئی اپنے رب کی طرف سے اور وہ رک گیا تو فلہو ما سلف پچھلا اسی کے لیے. مطلب جو پچھلا آ گیا نا وہ اس کے لیے. آپ کو میں ایک آسان سی بات بتاتا ہوں, اگر مان لیجئے کوئی بھی بینک کوئی بھی بڑی بینک, ان کو اگر اسلامک بینکنگ کی بات سمجھ میں آ گئی, وہ آنا چاہتے ہیں, اب آنا چاہتے ہیں, تو ہم لوگ اگر کہیں گے ان کو کہ دیکھو اتنے اتنے کروڑ تمہارے پاس سود کے جمع ہے نا, پہلے وہ نکالو پھر ہی آؤں گے, تو وہ لوگوں کے لیے بھاری ہو جائے گا, ہے نا؟ پھر کیا کریں گے؟ آئیں گے ہی نہیں, کمزور ہوتے ہیں انسان.
تو اللہ تعالیٰ نے کہا جس کے پاس نصیحت آتی ہے اپنے رب کے طرف سے اور وہ رک گیا تو پچھلا اس کے لیے، ہم اس کو کہتے ہیں ابھی تو آ جاؤ، پچھلا معاف ہو جائے گا تمہارے لیے، ابھی تو سدھر جاؤ، ابھی تو چھوڑ دو سود کا کام، ابھی چھوڑ دو، پچھلا معاف ہو جائے گا اس کے لیے جس کو معلوم نہیں تھا. ہاں وہ شخص ہے جس کو معلوم تھا کہ حرام ہے، پھر بھی حرام میں بڑھتے آ رہا ہے، کرتے آ رہا ہے، کرتے آ رہا ہے، اس کے لیے تھوڑی ہے کہ پچھلا اس کے لیے. لیکن جو شخص کو پتا چلا تو توبہ کرنے کا راستہ ہے نا. اگر یہی لوگوں کو ہم کہیں گے کہ تم پورے پورا تمہاری حرام پری ساری نکالو پھر ہی تم آ سکتے، تو کمزور ہو جائیں گے وہ لوگ. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ، اس کا معاملہ اللہ کے پاس ہے. آگے سنیے وَمَنْ عَادَى، لیکن جو اس میں اور آگے بڑھا، پتا چل گیا غلط ہے پھر بھی آگے بڑھا، وَمَنْ عَادَى فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، تو وہ جہنم جانے والوں میں سے ہے. ہم فیہا خالدون، اسی میں رہنے والے ہیں. کیا پتا چلا؟ اللہ تعالیٰ نے سود کی وارننگ میں کیا بتایا؟ جہنم جانے والے. قیامت کے دن کیا حال ہوگا؟ کیا حال ہوگا قیامت کے دن؟ شیطان کے چھونے سے جیسا پاگل ہو جاتا ہے ویسا حال ہوگا. اور پھر اس فیصلہ ہونے کے بعد میں کہاں جائیں گے؟ فَأُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ، جہنم میں جائیں گے. قیامت سے پہلے حالت برزخ میں کیا ہوگا؟ صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں بتایا گیا، معراج جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہوئی تھی تو ایک جو تھی بیداری میں جو ہوئی تھی، لیکن ایک دوسری معراج بھی ہوئی تھی جو خواب میں ہوئی تھی. صحیح بخاری کی حدیث ہے جس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ مجھے خواب میں یہ بتایا گیا کہ میں جا رہا ہوں یہاں پر، یہاں پہ میں نے یہ دیکھا، یہاں پہ یہ دیکھا، یہاں پہ یہ دیکھا. علماء نے اس کی کامنٹری، حدیث کی کامنٹری میں بتایا یہ ایک دوسرا سفر تھا لیکن یہ خواب میں ہوا تھا، ایک وہ معراج تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جاگتے ہوئے ہوا تھا. تو یہ جو خواب والے معراج تھا، خواب والے جو جرنی تھی، اس کے اندر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک شخص ہے جو ایک دریا کے نہر الدم، خون کی دریا کے درمیان میں، اور وہ بار بار کونے پہ آنے کی کوشش کرتا ہے، اور ایک کونے پہ ایک آدمی ہے جو پتھر لے کر اس پر پھینکتا ہے، وہ پتھر جا کے اس کے منہ پہ لگتا ہے، وہ جا کر واپس درمیان میں آ جاتا ہے، مڈل میں. پھر وہ واپس کونے پہ ساحل پر آنے کی کوشش کرتا ہے، کارنش ساحل پر آنے کی کوشش کرتا ہے، پھر سے وہ پتھر پھینکتا ہے، پھر سے وہاں پہنچ جاتا ہے. بار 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 وہ آنے کی کوشش کرتا ہے، بار بار وہ وہیں پہ پہنچ جاتا ہے. اگر آپ دیکھیں گے تو سود کھانے والے کے بارے میں یہ بات جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی، انہوں نے پوچھا کہ کون ہے یہ، تو انہیں بتایا گیا کہ یہ سود کھانے والا ہے. سود کھانے والے کا معاملہ جو ہے نا، مثالاً بھی یہ بات بالکل فٹ ہے، کیونکہ سود والوں کا معاملہ کیا ہوتا ہے کہ قرض دیے، قرض پہ پیسے دیے، سود لے رہے لے رہے لے رہے. ابھی سامنے والے کا معاملہ ایسا ہوتا ہے کہ سود ہی بھر بھر کے طاقت ختم ہو جاتی، قرضہ ادا کرنے کی طاقت ہوتی ہی نہیں ہے. اب وہ اس کو نکلنے ہی نہیں دیتا ہے باہر اس دلدل سے، ابھی اس کے ساتھ ویسا ہو رہا ہے. کب؟ عالم برزخ میں. تو عالم برزخ میں کیا حال تھا، قیامت کے دن کیا حال تھا، اور قیامت کے دن کے بعد جب وہ فیصلہ ہونے کے بعد کہاں جائے گا؟ اللہ تعالیٰ نے بتایا جہنم میں جائے گا. یہ ہم نے تین سٹیج دیکھے، لیکن دنیا کے بارے میں بھی آگے دیکھیں گے. اگلی آیت دیکھیں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا، یہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 278 اور 279 ہے. یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو، وذروا ما بقی من الربا، اور چھوڑ دو سود کا یہ باقی کا معاملہ، سود جو بھی باقی ہے نا چھوڑ دو ابھی. ذروا ما بقی من الربا ان کنتم مومنین، مومن ہو تو، مومن ہو تو چھوڑو، مومن نہیں ہو تو جو کرنے کا کرو، ایمان والے ہو نا تو چھوڑ دو، ایمان والے نہیں ہو نا تو جو کرنا ہے کرو، ان کنتم مومنین. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا، اگر نہیں چھوڑو گے، فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو اللہ اور اس کے رسول کی طرف سے جنگ کا اعلان سن لو، اللہ کی طرف سے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جنگ کا اعلان. اسی لیے سود کھانے والا کبھی خوش نہیں رہ سکتا دنیا میں، دنیا کے اندر اس کو الگ الگ طرح کی مصیبتیں، الگ الگ طرح کی پریشانیاں اس پر آتی جائے گی، کیونکہ جنگ کا اعلان اس کے خلاف. اور جنگ کا اعلان شراب پینے والے کے خلاف نہیں ہے، شراب پینا بہت برا، بہت حرام کام، لیکن سود کھانے والے کے تعلق سے جنگ کا اعلان ہے. فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، تو جس کے پاس طاقت ہے کہ ہاں اللہ اور اس کے رسول کے خلاف جنگ کر سکتا ہے تو کھائے وہ، تو کرو ڈیلنگ، لیکن نہیں ہے نا تو چھوڑ دو. اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِن تُبْتُمْ، اور اگر تم توبہ کرو، فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ، تم توبہ کرو گے تو تمہارے لیے تمہارا پرنسپل اماؤنٹ، جو تمہارا کیپٹل ہے، وہ تمہیں واپس ملے گا. سود چھوڑنے کہہ رہا ہے، اللہ تعالیٰ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ جو قرضہ دیے ہو وہ بھی مت واپس لو، وہ لے سکتے ہو. فَلَكُمْ رُؤُوسُ أَمْوَالِكُمْ لَا تَظْلِمُونَ وَلَا تُظْلَمُونَ، ظلم مت کرو اور تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا.
تم پر ظلم نہیں کیا جائے گا اور تم بھی ظلم مت کرو. الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ اجمعین. اما بعد, بریک کے بعد میں آپ سب کا پھر استقبال کرتا ہوں. بریک سے پہلے ہم تجارت کے اسلامی اصول موضوع کے تحت کچھ باتیں کر رہے تھے, آئیے ان باتوں کو آگے بڑھائیں. تیسری دلیل, اور یہ حدیث اللہ اکبر کتنی خطرناک اور کتنی سخت بات اس حدیث میں ہے, مستدرک حاکم کی حدیث ہے, صحیح الجامع حدیث نمبر 3533 میں تحقیق ہے, یہ حدیث صحیح سند سے ہے. یہ بتانا کیوں ضروری ہے؟ کیونکہ کبھی کبھار کچھ لوگ ہیں جو لوگوں کو ڈرانے کے لیے ہی کچھ باتیں غلو کر کے بول دیتے ہیں جو بالکل غلط ہے. دین کے معاملے میں غلو کرنے کی کسی کو کوئی اجازت نہیں ہے. دین میں جتنا جو ہے وہ آ گیا, اس سے زیادہ بولنے کی کوئی ضرورت نہیں. یہ حدیث صحیح سند سے اور بہت خطرناک وارننگ دی گئی اس حدیث میں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, عبداللہ ابن مسعود بیان کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الربا 73 بابن, سود کے 73 دروازے ہیں, 73 دروازے ہیں. ایسا روحا, سب سے کم درجے کا دروازہ, مثل این کی ہر رجل امہ, جیسے کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے. سب سے کم درجہ, سب سے کم درجہ بتایا گیا, ہر درجہ نہیں بتایا گیا, باقی تم خود سوچ لو. سب سے کم درجہ, ایسا روحا, سب سے کم درجہ, مثل این کی ہر رجل امہ, جیسے کوئی شخص اپنی ماں کے ساتھ زنا کرے. اللہ اکبر, آپ سوچیے یعنی کتنا خطرناک گناہ ہے. جب سب سے کم درجے کے لیے یہ مثال دی گئی ہے تو آگے کے درجے کتنے خطرناک ہیں. اسی وجہ سے جنگ کا اعلان بھی ہے, کیونکہ اتنا خطرناک گناہ ہے یہ. آج لوگ بولتے ہیں, کہتے ہیں کہ ہماری مجبوری تھی کہ ہمیں سود کا کام کرنا پڑا. ہم کہتے ہیں کہ کون سی مجبوری ہے جس کے اندر کوئی شخص کو اتنا گھنونا گناہ کرنا پڑا؟ کون سی مجبوری میں آدمی ایسا گناہ کرے گا؟ کون سی مجبوری کے اندر ایسا گناہ کرے گا؟ جو لوگ کہتے ہیں نا مجبوری تھی, ہماری مجبوری تھی, وہ لوگوں کے پاس پراپرٹیز بھی بہت ہوتی کئی بار. اگر وہ لوگ مجبوری سے بچنا چاہتے تھے, اگر کچھ بیچ کے دے دو, سود کا لون لینے کی کوئی ضرورت نہیں تھی, لین دین کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جو مجبوری کی بات کرتے ہیں ان کے پاس بہت سارے دوسرے راستے ہیں. یہ بات بہت غلط ہے جو مجبوری لوگ اتنا جلدی کہہ دیتے ہیں لفظ. یہ حدیث پڑھ کر مجبوری کا ایک صحیح رکھیں جگہ پر, کہاں پہ رکھ رہے ہیں مجبوری کو. اگلی حدیث, یہ مسند احمد کی حدیث ہے, صحیح الجامع میں اس کی تحقیق ہے, حدیث نمبر 3375, حدیث صحیح سند سے ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, درہم الربا, ایک درہم سود کا, یاکلہ الرجل وہو یعلم, کوئی جانتے بوجھتے ہوئے کھا لے, اشد من 36 زنیہ, ایک درہم سود کا کوئی جانتے پوچھتے ہوئے کھا لے, 36 ٹائم زنا کرنے سے بڑا گناہ ہے. زنا کرنا کتنا بڑا گناہ ہے کہ کوئی شادی شدہ شخص کرے تو اس کے لیے کیا سزا ہے؟ اس کو سنسار کیا جائے گا, پتھر مار مار کے مار دیا جائے گا. 36 ٹائم زنا کرنے سے بڑا گناہ ایک درہم سود کا کھانا ہے. درہم چاندی کا ہوتا تھا, دینار سونے کا, دینار زیادہ ویلیو ہوتی تھی, درہم تھوڑی لوور ویلیو والی کرنسی تھی. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایک درہم, ایسا نہیں کہ 100 درہم, ایک درہم سود کا کھا لے, اٹ از ورسر دین 36 ٹائم زنا کرنے سے بڑا گناہ ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں, بولتے زنا کرنے کے لیے سنسار کیا جاتا ہے تو اس کے لیے کیوں نہیں کیا جاتا ہے؟ تو ہر چیز کی سزا دنیا میں نہیں رکھی گئی ہے. شرک کرنا تو اس سے بھی بڑا گناہ ہے, لیکن شرک کرنے والے کو ہم لوگ سنسار نہیں کرتے ہیں. تو یہاں بات یہ ہے کہ کوئی چیز کی سزا آخرت کے لیے اللہ تعالیٰ نے چھوڑی ہے, اور کوئی چیز کی سزا اللہ تعالیٰ نے الگ الگ دوسرے طریقوں سے اللہ دنیا میں دیتا ہے. تو صحیح بات یہاں یہ ہے کہ یہ 36 ٹائم زنا کرنے سے بڑا گناہ ہے. آپ سیویئرٹی خود سوچیں. اگلی حدیث تبرانی میں, اور حدیث صحیح سند سے ہے, صحیح الجامع حدیث نمبر 679, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اذا ظہر الزنا والربا فی قریت احلوا لانفسهم عذاب اللہ, کہ جب کسی قریے میں, کسی جگہ پر, کسی سٹی میں, کوئی ٹاؤن میں, کوئی لوکیلٹی میں اگر دو چیزیں کامن ہو جائے, ایک چیز ہے زنا اور دوسری چیز ہے ربا, تو انہوں نے اپنے اوپر اللہ کے عذاب کو حلال کر لیا, مطلب دنیا میں بھی ان کے اوپر سزا آئے گی. اب دنیا میں ان پر سزا آئے گی, کیسے آئے گی, کس شکل میں آئے گی, وہ اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن آئے گی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, جو ہم دیکھ رہے ہیں چھٹی دلیل, صحیح بخاری کی حدیث کتاب الوصیہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اجتنبوا سبع موبقات, سات ہلاک کرنے والے گناہوں سے بچو. دو ٹائپ کے گناہ ہوتے ہیں, گناہ صغیرہ, گناہ کبیرہ, چھوٹے گناہ, بڑے گناہ. اب بڑے گناہوں میں سات ایسے گناہ ہے جو اتنے خطرناک ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا موبقات, ہلاک کرنے والے گناہ ہیں. ان میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو 3 نمبر پہ مرڈر کا ذکر ہے, اس کے بعد 4 نمبر پر
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اکل و ربا سود خانے کو ذکر کیا. سود خانہ چار نمبر پہ یہ بات ہے. تو یعنی کتنی خطرناک بات ہے, کتنا خطرناک گناہ ہے, یہ ہلاک کرنے والا گناہ ہے. مطلب یہ ایک ایسا گناہ ہے جو کبیرہ گناہوں میں ایک خصوصی درجہ رکھتا ہے, خصوصی خطرہ رکھتا ہے, جو ہے سود کھانے کا گناہ. اور آخری حدیث ہم دیکھتے ہیں جو ساتویں حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ حدیث صحیح مسلم میں ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ان کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے کہا لعنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی آکل ربا سود کھانے والے پر, وہ منہ کی لہو سود کھلانے والے پر, وہ کیاتی بہو اس کی انٹری کرنے والے پر, وہ شاہدینی دونوں گواہوں پر, اور کہا ہم سواؤن سب کے سب برابر ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت کی, مطلب ابھی سود خور کا کیا حال ہو رہا ہے, دنیا میں رہ رہا ہے تو لعنت ہے اس پر, قرض ہے اس پر, پریشان حال, سکون کہاں سے ملے گا, چین کہاں سے ملے گا, اولاد کی پریشانی کیونکہ حرام رزق کھلا رہا ہے, تو ان کے اوپر بھی وعمل صالحہ نیک کام کرو اس سے وہ دور رہیں گے. جیسا کہ قرآن کی ہم نے سورہ مومنون کی سورہ 23 آیت نمبر 51 میں دیکھا کہ پاک کھاؤ اور نیک کام کرو, پاک نہیں کھا رہے ہیں تو نیک کام نہیں کریں گے, نہ وہ کر پائے گا نہ اس کی اولاد کر پائے گی. اور ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا میں وہ رہ رہا ہے, فاذنوا بحرب من اللہ ورسولہ, اللہ اس کے رسول کی طرف سے جنگ کا اعلان ہے, اور فقد احلوا بانفسہم عذاب اللہ, اللہ کے عذاب کو اس نے اپنے اوپر حلال کر رکھا ہے. کوئی بھی ٹائم پہ بہت خطرناک سزا آ سکتی ہے, ڈینجر میں ہے, اینی ٹائم ہو سکتا ہے, اور مر رہا ہے تو حالت برزخ میں کہاں ہے, نہر الدم میں ہے, خون کی دریا میں ہے. قیامت کے دن اٹھتا ہے تو کیا حال ہے, قیامت کے دن اٹھ رہا ہے تو لا یقومون الا کما یقوم الذی یتخبطه الشیطان من المس, اور آخر میں کہاں جا رہا ہے, جہنم کے اندر جا رہا ہے. یہ ہے سود خور کے بارے میں اس کی زندگی کا لائف چارٹ ان آیات اور حدیث کی روشنی میں. ہم نے اب تک تو یہ بات جو دیکھی وہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں, جو ایک ایمان والے کے لیے یہی بات کافی ہے. جو شخص ایمان لایا ہے اللہ پر, محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, اللہ کی کتاب پر, اب یہ وارننگز کوئی چھوٹی وارننگ نہیں ہے, جیسا کہ ہم سب دیکھ سکتے ہیں کہ یہ چیز ایک کلیئر بات ہے, یہ ایک ایمان والے کے لیے سب سے بھاری بات ہے جو اللہ اس کے رسول پر ایمان لاتا ہے. لیکن آج بہت سارے لوگ ہیں جو ایمان سے دور زندگی بتاتے ہیں, جو چاہتے ہیں کہ ہمیں کچھ اور بات دو تاکہ ہم ایمان لے آئیں, جنہیں کوئی پروف چاہیے ہوتا ہے اور یہ پروف سے وہ ایمان کی طرف بھی بڑھتے ہیں. ان کے لیے ہم نے کچھ اسٹیٹسٹیکل ایویڈنسز, کچھ لاجیکل آبزرویشنل پروفس, جس سے کوئی شخص یہاں تک کہ کوئی سیکولر انسان ہو, یہاں تک کہ کوئی نان مسلم ہو, وہ اگر صرف انصاف کے ساتھ جائزہ لے, صرف اعتدال کے ساتھ, صرف بیلنس کے ساتھ دیکھے, تو اسے دکھائی دے گا کہ سود کتنا بڑا پرابلم ہے سوسائٹی میں. جیسے کوئی اگر چھری لے کر نکل جائے, باہر نکلے بولے کہ جیب میں کیا نکالو, اب اس کو تو سب لوگ غلط کہیں گے نا, کوئی بھی ایسا نہیں کہے گا صرف مسلم لوگ غلط کہہ رہے ہیں, صرف مسلم غلط کہہ رہے ہیں, مسلم ہو نان مسلم ہو کوئی بھی ہو, وہ سب مل کر یہی کہیں گے غلط ہے یہ چھری لے کر باہر نکلنا غلط ہے. لیکن چھری لے کر تو آدمی ایک بار لوٹ رہا ہے, سود ایک ایسی چیز ہے جس سے بار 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 پیڑھی در پیڑھی لوٹنے کا انتظام ہے, اور کیسے وہ ہم دیکھیں گے پروف کے ساتھ انشاءاللہ. آج ہم دیکھتے ہیں بہت سارے غلامی کی زندگی جینے والے لوگ ہیں, وہ لوگ آگے سوچ ہی نہیں سکتے ہیں, وہ لوگ آج یہ سمجھ نہیں سکتے ہیں. آج ضرورت ہے ایسے لوگوں کی جو ایمان کے ساتھ اس بات پر آواز اٹھائیں اور لوگوں میں یہ بات پیدا کریں, یہ بیداری پیدا کریں کہ ہمارے پاس جو بات اللہ تعالیٰ نے بتائی وہ صحیح بتائی, ہمارے بھلے کے لیے ہے, دنیا کے لیے بھی بھلا ہے, آخرت کا بھی بھلا ہے. اور آج ضرورت ہے ایسے ایک انٹلیکچوئل وارفیئر ہے. یہ انٹلیکچوئل چیز کس طرح سے ہے کہ ہماری بات, ہمارے دلائل لوگوں کے سامنے پہنچے, ہماری باتیں پہنچے تاکہ لوگ سمجھیں. اور بہت امپورٹنٹلی یہ اسلام کی دعوت بھی ہے سارے دنیا کے انسانوں کے لیے, اور مسلمز کے لیے ایک کوشش ہے تاکہ وہ لوگ حلال کمائیں اور روزی کی طرف بڑھیں. حلال کمائی ان کے پیٹ میں جائے گی تو اچھے کام کرنے بھی انشاءاللہ سوجنے لگیں گے اللہ کی مدد سے, یہ اثر آتا ہے. تو یہ ایک چیز ہے جس چیز کے تحت یہ پورا پروگرام رکھا گیا ہے, یہ پوری کوشش ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس کی دین کی خدمت کرنے کا موقع دے دے. یقیناً اللہ کو تو کوئی ضرورت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ چاہے تو آج ہم ایسی اسٹیٹسٹکس پا رہے ہیں جو نان مسلمز دے رہے ہیں سود کے خلاف. میں کتنا ڈیٹا جو جمع کر رہا ہوں مجھے نان مسلم سورسز سے مل رہا ہے, نان مسلمز ریسرچ کر کے ڈالیں, اللہ ان سے بھی خدمت لینا چاہے تو لیتے, لیکن ہم لوگ اس چیز کے محتاج ہیں کہ اللہ ہمیں ایک چھوٹا سا موقع مل جائے جس کے تحت ہم اس بات کو لوگوں تک پہنچائیں, اور صحیح بات اور صحیح چیز کے اندر تجدید, جو ریوائول کی ضرورت ہے فائنینشیل اکنامک سسٹم میں, جو اکنامک سسٹم میں اب بھی غلامی کی بات چل رہی ہے, تو اس چیز سے لوگ باہر نکلیں اور حلال چیز کی طرف واپس آئیں,
اور حلال چیز لوگوں میں پہنچے اس چیز کی بہت سخت ضرورت ہے. اسی چیز کے تحت یہ پروگرام چل رہا ہے.